औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आज हम सबक नंबर 12 पढ़ेंगे। इसका उन्वान है हड़प्पा के कदीम आसार। फेज़ नंबर 5 का आगाज़ हो चुका है। आज मंगल 15 सितंबर 2020 का दिन है। उम्मीद है सब बच्चे अपने अपने घरों में खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, ये उर्दू की 4वीं जमात है और मंगल का दिन 15 सितंबर 2020 है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर से आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ। सबक का आगाज़ करने से पहले आज की अच्छी बात। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह ताला को सबसे बढ़कर महबूब बंदे वो हैं जो लोगों के काम आने वाले हैं। प्यारे बच्चों, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है और इसके अलावा अल्लामा इकबाल का एक शेर आपने सुना होगा, हैं लोग वही जहाँ में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के। और इंसान अगर किसी के काम आता है तो अल्लाह ताला को भी बहुत पसंद है और दूसरे लोग भी उस इंसान को पसंद करते हैं। इसलिए हमें दूसरों के काम आना चाहिए ताकि हम भी अल्लाह के महबूब बंदे बन सकें। तो ये थी आज की अच्छी बात। अभी सबक का आगाज़ करते हैं हम। सबक तो नंबर 12 है और हड़प्पा के कदीम आसार इसका उन्वान है। हड़प्पा के बारे में हमने बहुत कुछ पहले पढ़ चुके हैं। अभी मैं आपको इसकी बस थोड़ा सा याद करवाऊँगी कि हमने इसमें क्या पढ़ा था। हमने इसमें पढ़ा था कि इसके अंदर से मुख्तलिफ़ किस्म के घरेलू सामान की चीज़ें, खंडरात, इसके अलावा कब्रिस्तान और मुख्तलिफ़ इस तरह की चीज़ें दरियाफ़्त हुई थी जिनके बारे में हम सबक पढ़ चुके हैं। लेकिन आज हम इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे। आज हमने इस सबक की मश्क करनी है। तो मश्क का आगाज़ करते हैं। मश्क में हम सबसे पहले वाहद के जमा करते हैं। आपको पता ही है वाहद के जमा में उसको एक फ़िक्रा होता है जिसको हमने तब्दील करके उसको दूसरे फ़िक्रे में लिखना होता है, लेकिन उसमें एक तब्दीली करते हैं जो कि ख़त कशीद की गए अल्फाज की होती है। तो सबसे पहला हमारा लफ्ज़ है आज, मैंने मिट्टी का मुजस्मा देखा। मुजस्मा का लफ्ज़ जो है वो ख़त कशीद है, मुजस्मा। मैंने मिट्टी का मुजस्मा देखा। अब वाहद है तो ये देखा लिखा गया है। जब हम इसको जमा में करेंगे तो मैंने मिट्टी के मुजस्मे देखे, यानी जमा। यानी अगर एक लफ्ज़ जो है वो वाहिद है तो उसके आखिरी लफ्ज़ भी उसके मुताबिक वाहिद के मुताबिक भी तब्दील होगा और जमा वाला लफ्ज़ जमा के मुताबिक। अब हम दूसरे फ़िक्रे पे आते हैं। मज़दूरों के मकानात को ग़ुलाम घर कहा जाता है। ये आपने सबक के अंदर पढ़ा भी था। मज़दूरों के मकानात, मकानात मकान की जमा है, मकानात मकान की जमा है। मज़दूरों के मकान को ग़ुलाम घर कहा जाता है। तीसरा है फ़िक्रा, ये कलम पुराना है। पुराना, पुराने, पुराना, पुराने। पुराना वाहद लफ्ज़ है तो इसको जमा बनाते हुए पुराने लिखेंगे तो इसके आखिरी लफ्ज़ को भी साथ में तब्दील करेंगे। है, हैं। ये कलम पुराना है, ये कलम पुराने हैं। ये हमारे वाहद के जमा थे। अब हम ग्रामर का ही दूसरा सवाल करते हैं जो कि अल्फाज के मुतज़ाद होते हैं। उसका भी तरीका यही है कि अल्फाज को मुतज़ाद में तब्दील करके फ़िक्रे को दोबारा लिखना होता है। ख़त कशीद जो लफ्ज़ होते हैं उनको ही हमने तब्दील करना होता है। हमारा मकान तंग है। तंग जो है वो लफ्ज़ ख़त कशीद किया हुआ है। इसको हमने इसका मुतज़ाद लिखेंगे तो हम लिखेंगे ये हमारा मकान तंग है तो इसका मुतज़ाद है हमारा मकान वसी है। तंग का मुतज़ाद वसी है। दूसरा फ़िक्रा है, ये कलम पुराना है। पुराना का मुतज़ाद नया, ये कलम नया है। तीसरा फ़िक्रा, हमारा मुल्क सामान दरामद करता है। हमारा मुल्क सामान दरामद करता है। दरामद का उल्ट बरामद, यानी मुतज़ाद बरामद। हमारा मुल्क सामान बरामद करता है। अब हम अगले सवाल की तरफ आते हैं। वो भी ग्रामर का ही सवाल है। सवाल हमारा है, इसम मार्फा तलाश करके दायरा लगाइए और लिखिए। इसम नाम को कहते हैं, मार्फा मशहूर नाम, मारूफ नाम जिनको सब लोग जानते हों उनको मार्फा कहते हैं। तो अब हम कुछ फ़िक्रात को पढ़ेंगे कि इसमें से जो मारूफ और मशहूर नाम हैं उनको हम ख़त कशीद कर लेते हैं और उसके बाद आपने
ان کو لکھنا بھی ہے۔ پاکستان ہمارا پیارا ملک ہے۔ پاکستان کا لفظ جو ہے وہ ہم نے خط کشید کیا ہے کہ یہ اسم معرفہ ہے۔ اس کا دارالحکومت اسلام آباد ہے۔ اسلام آباد کا لفظ ایک مشہور شہر ہے پاکستان کا، اس لیے اس کو معرفہ کا نام دیا گیا ہے، اسم معرفہ ہے یہ۔ اس کے 4 صوبے ہیں۔ کتنے صوبے ہیں؟ 4 صوبے ہیں۔ پنجاب، سندھ، سرحد، بلوچستان یا خیبر پختونخوا جسے کہتے ہیں، وہ اس کے صوبوں میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ اب ہم اس کا جواب دیکھیں گے۔ تو یہ ہے اسم معرفہ۔ پاکستان، اسلام آباد، صوبے کون سے ہیں؟ پنجاب، سندھ، سرحد، بلوچستان، خیبر پختونخوا۔ آج ریڈر بھی پڑھیں گے۔ جی ہاں، ریڈر ہم نے پہلے بھی پڑھتے ہوتے ہیں۔ آج ہم جو ریڈر پڑھ رہے ہیں اس کا عنوان ہے ذرا کھلکھلائیے۔ پیارے بچوں، یہ ہمارے بہت ہی مزے کے لطیفے ہیں، ٹھیک ہے، جن کو آپ نے ریڈ کریں گے تو آپ کو اور بھی زیادہ مزہ آئے گا۔ ہم شروع کرتے ہیں اس کے اہم الفاظ سے۔ اس کا پہلا لفظ ہے معصومیت۔ معصومیت۔ دوسرا لفظ ہے زخمی۔ تیسرا لفظ ہے ڈھونڈنا۔ چوتھا لفظ ہے فکر مند۔ تو یہ اس کے اہم الفاظ تھے۔ سبق نمبر 16 ہے یہ آپ کی کتاب پہ، ذرا کھلکھلائیے۔ اب ہم اس کو پڑھنا شروع کریں گے۔ ایک بچہ اسکول سے واپس آیا تو رو رہا تھا۔ ماں نے پوچھا بیٹا کیوں رو رہے ہو؟ بیٹے نے کہا استاد صاحب نے مارا ہے۔ کیوں مارا ہے استاد صاحب نے؟ ماں نے پوچھا۔ بیٹے نے نہایت معصومیت سے جواب دیا استاد صاحب کی کرسی پر سیاہی گر گئی تھی، وہ بیٹھنے لگے تو میں نے سوچا کپڑے خراب نہ ہو جائیں، اس لیے میں نے کرسی کھینچ لی۔ یہ تھا پہلا ہمارا لطیفہ۔ دوسرا، ایک بوڑھی عورت ٹانگے کے نیچے آ کر زخمی ہو گئی۔ پولیس والے نے ٹانگے والے سے پوچھا تم نے ایسا کیوں کیا؟ ٹانگے والا خاموش رہا۔ پولیس والے نے کہا تمہاری خاموشی کا مطلب ہے کہ تمہاری غلطی ہے، اس لیے میں تمہارا چالان کرتا ہوں۔ بڑھیا نے کہا ارے اب کیوں نہیں بولتے؟ اس وقت تو بڑا چیخ رہا تھا، بچ بڑھیا بچ۔ اب تیسرا، بیٹا باپ سے، ابو آج مجھے اسکول میں بہت سخت سزا ملی۔ باپ حیرت سے، وہ کیوں؟ بیٹا آج میں اسکول میں لیٹ گیا تھا۔ باپ غصے سے، نالائق کہیں کے، میں تمہیں اسکول پڑھنے کے لیے بھیجتا ہوں یا لیٹنے کے لیے؟ یہ بھی مزے کا تھا کیونکہ وہ لیٹ کون سے بول رہا تھا اور وہ دوسرا لیٹنے والا، سونے والا لیٹ سمجھ رہا تھا۔ اچھا جی، اگلا لطیفہ پڑھتے ہیں۔ ماں، گڈو میں نے پلیٹ میں کیک رکھا تھا، کہاں گیا؟ گڈو، امی مجھے ڈر تھا کہ کیک کہیں بلی نہ کھا جائے اس لیے میں نے کھا لیا۔ سپاہی بوڑھے آدمی سے، میں آپ کی کوئی مدد کر سکتا ہوں؟ بوڑھا آدمی، جی ہاں میری ٹافی گم ہو گئی ہے، اسے ڈھونڈ دیجیے۔ سپاہی، کیا کوئی خاص قسم کی ٹافی ہے جو آپ اتنے فکر مند ہیں؟ بوڑھا، جی ہاں اس ٹافی کے ساتھ میرے دانت بھی چپکے ہوئے تھے۔ اچھا جی، اگلا ہے۔ ایک آدمی جنگل سے گزر رہا تھا کہ ایک شیر سامنے آ گیا۔ شیر نے کہا آج میں تمہارا خون پی جاؤں گا۔ آدمی، میرا خون تو ٹھنڈا ہے، پیچھے ایک نوجوان آ رہا ہے، اس کا گرم خون ہے، تم اس کا خون پی لینا۔ شیر، نہیں آج میرا دل کولڈ ڈرنک پینے کو چاہ رہا ہے۔ ایک آدمی سبزی منڈی گیا، وہ ایک سبزی والے کے پاس گیا جو سبزی پر پانی چھڑک رہا تھا۔ کافی انتظار کرنے کے بعد آدمی نے کہا کہ جب یہ ٹماٹر ہوش میں آ جائیں تو 2 کلو مجھے بھی تول دینا۔ ڈاکٹر، موٹاپے کا ایک ہی علاج ہے کہ تم روزانہ صرف 2 ہی روٹیاں کھایا کرو۔ مریض، ٹھیک ہے، لیکن یہ 2 روٹیاں کھانے کے سے پہلے کھانی ہیں یا کھانے کے بعد؟ تو پیارے بچوں، یہ تھے ہمارے آج کے بہت ہی مزے کے لطیفے۔ ذرا کھلکھلائیے، آپ اس کو دوبارہ خود سے پڑھیے گا تو آپ کو اور بھی زیادہ مزہ آئے گا۔ ابھی ہم اگلا کام دیکھ لیتے ہیں، اور اب ہم نے اس کی آج کا جو ہوم ورک ہے وہ آپ کو بتانا ہے۔ سبق نمبر 12، ہڑپا کے قدیم آثار۔ ٹھیک ہے، ہم نے ڈائری آج کی ہے، واحد کے جمع، الفاظ کے متضاد، ریڈر جو بہت ہی مزے کے لطیفے ہیں وہ ہم نے ابھی پڑھے ہیں۔
وہ آپ نے خود بھی ایک دفعہ پڑھنے ہیں اور اپنے گھر والوں میں بھی سنائیے گا، ان کو بھی بہت پسند آئیں گے یقیناً۔ اسم معرفہ ان کو یاد کر کے لکھنا ہے۔ تو آج کی یہ منگل 15 ستمبر 2020 کی ڈائری ہے، اور اب ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے۔ یہ کانٹیکٹ نمبر جو آپ کو دیے جا رہے ہیں، ان کو دیکھنا ہے آپ نے دھیان سے، اور آپ نے ان کو اگر کسی قسم کی معلومات چاہیے ہو تو ان سے حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہماری ویب سائٹس کے نمبرز ہیں، وہ بھی آپ کو پتہ ہی ہے، تو ان سے آپ اپنی معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ انسٹاگرام میں بھی اس طرح کے کانٹیکٹ نمبر بھی ہم نے دیے ہوئے ہیں۔ تو ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔